ہے صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے دی اذانیں کبھی یورپ کی کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہان داروں کی کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے دیکھ کے عجیز ہم توپ سے لڑ جاتے تھے نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا. Subscribe our YouTube channel Being Muslim and press the bell icon button for more updates.